آپ نے فرمایا میں بتاؤں سچی محبت کسے کہتے ہیں؟ میں بتاؤں وہ محبت جو اللہ اس کا رسول قبول بھی کرے اور وہ محبت جو اللہ رسول کے ہاں پسندیدہ بھی ہونی پی میں نال کم نہیں بڑھنا اسے تین کام کرنے پڑیں گے جی کیا کیا ہیں کہ فَلْيَسْتُقِ الْحَدِيثَ اِذَا حَدَّ اسے زندگی بھر سچ بولنا ہوگا جھوٹ نہیں بولے گا اللہ اس کے رسول کی بارگاہ میں محبت کو حاصل کرنے کی پہلی نشانی کیا ہے کہ وہ سچ بولے گا جھوٹ نہیں بولے گا دوسری کیا ہے فَلْيُؤَدِّ الْأَمَانَةَ اِذَا تُمِن کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دے گا مَنِ وَمَن سَلِمَ الْمُسْلِمُونَ مِن لِسَانِهِ وَيَدِهِ جو امانت میں خیانت نہ کرے جو کسی کو دھوکہ نہ دے اور کسی کو تکلیف نہ پہنچائے وہ سب سے اعلیٰ درجے کا انسان